صدائے حق کشمیر نیوز کے ناظرین السلام علیکم۔ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز سے ساکی، میرپور کے سپوتوں نے برطانیہ میں کشمیریوں کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ برطانیہ میں لوکل کونسلوں کے انتخابات کے دوران ضلع میرپور کے کشمیری تارکین وطن سے تعلق رکھنے والے مختلف برطانوی شہروں میں مقیم نمائندہ لوگوں نے بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کر لی ہے، جن میں میرپور کی ممتاز سیاسی شخصیت چودھری فرمان علی مرحوم کے نواسے اور ممتاز سیاسی سماجی شخصیت چودھری عجائب کے بیٹے چودھری ارشد بھی شامل ہیں، جنہوں نے ساتویں مرتبہ برطانیہ الیکشن میں میدان مار کر کونسلر منتخب ہو گئے اور وہ اس سے قبل 6 دفعہ لوکل الیکشن میں کامیابی حاصل کر چکے ہیں۔ حالیہ الیکشن میں بھی ان کی روایت برقرار رہی اور ان کے الیکشن جیتنے پر ان کو مبارکباد دینے کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ آبائی علاقے میاں موڑا میں بھی جشن کا سامان ہے۔ میرپور کھمبال سے تعلق رکھنے والا نوجوان لیڈر عمران حسین برطانیہ ہائی کونسل سے کونسلر منتخب ہو گئے، جو ہانگ کانگ میں رہائش پذیر چودھری مہربان آف چمبا موری کے کزن ہیں۔ برمنگم ہال گرین نارتھ وارڈ سے تحریک آزادی کشمیر برطانیہ کے سرکردہ رہنما خواجہ محمد سلمان کی بیٹی مچھاڑی چک سواری سے تعلق رکھنے والی مشہور سیاسی کاروباری شخصیت خواجہ کرامت حسین مرحوم و مغفور کی بہو اور خواجہ راشد حسین کی اہلیہ سائمہ سلیمان باری اکثریت سے کونسلر منتخب ہو گئیں۔ ان کے کونسلر منتخب ہونے پر مچھاڑی اور چک سواری میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ یونین کونسل کھٹار ٹارا سے تعلق رکھنے والے چودھری مزمل حسین ہائی ویکم باری ایکسیس سے منتخب ہو گئے ہیں۔ لیبر پارٹی کے متحرک رہنما مستقبل کے لارڈ میئر اصغر خان کو ایک مرتبہ پھر عوامی حمایت سے کونسلر منتخب ہو گئے ہیں۔ میرپور کے سپوت چودھری محسن حسین جماعتی بھاری ایکسیس سے کامیاب ہو گئے ہیں۔ وہ علاقہ کھاڑ کی پہچان سابق لارڈ میئر برڈ فورڈ عابد حسین جماعتی مرحوم کے بیٹے ہیں۔ یونین کونسل کھاڑ بدحال سے تعلق رکھنے والے ابرار حسین برڈ فورڈ سے باری ایکسیس سے کونسلر منتخب ہو گئے ہیں۔ ڈڈیال کے علاقے کنڈ سے تعلق رکھنے والے سابق ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ڈڈیال چودھری ساجد نذیر ایڈوکیٹ متحرک لیگی رہنما چودھری امجد علی کنڈ کے بھتیجے چودھری رضوان جلیل برطانیہ لوکل انتخابات میں کونسلر منتخب ہو گئے ہیں۔ لیبر پارٹی کے سابق پارلیمانی امیدوار چیئرمین لیبر پارٹی اولڈم کونسلر ڈاکٹر زاہد چوہان کو اولڈم بار کونسل سے مسلسل تیسری بار باری ایکسیس سے لیبر کونسلر منتخب ہو گئے ہیں اور وہ ڈاکٹر زاہد چوہان میرپور آزاد کشمیر کے ممتاز شخصیت غلام حسین چوہان کے بیٹے، جبکہ آزاد کشمیر پولیس کے سینئر آفیسر ڈپٹی انسپکٹر پولیس ڈی آئی جی پولیس ڈاکٹر خالد چوہان پنجاب کے سینئر بیوروکریٹس ایڈیشنل چیف سیکرٹری آزاد کشمیر ڈاکٹر ساجد چوہان آزاد کشمیر محکمہ برقیات کے سینئر آفیسر ایس ٹی او برقیات ارشد چوہان کے حقیقی بھائی ہیں۔